اشرف الانبياء الرسول المصدق والمصطفى المجد والمحمود الائمه سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا القاسم محمد مرا دنيا تهون عسكر داكاس بھیج دے عبادت اور بھائی پڑھ رہا میرا اللہ دنیا کے اسر دا آکاس بھیج دے الحمد بھیجیے تہن وناس بولو الحمد بھیجیے تہن وناس بھیج دے میرے دل چندے ایک اور بہن سنا میرا اللہ مومن موالی سارے بستے ذکر یزیدیوں کی کوشش رہی کہ نام حسین مٹ جائے یہ آپ مٹ گئے ذکر حسین نہیں مٹ سکے کیونکہ دیوار سارے بولو ہاتھ بلند کر گئے ذکر شبیر کو فتو سے دبانے والے ارے کتنے نادان ہیں سورج کو چھپانے بولو ارے کتنے نادان ہیں سورج کو چھپانے والے اب سدائے مہدے ذکر شبیر کرو ہم ہیں بچانے سلوات پھر بھی تکلیف کرو چیواز نہ کرو پاک رسول دی امر جنہ دی وجہ تو کائنات بنی بلکہ انہوں دی جوتی دا صدقہ کائنات اللہ نے پاک رسول دے پسینے دے قطرے نو ضائع نہیں انہوں نے تا نبی بنا میرا نام تھوڑا تھوڑا بولے سو تو انشاءاللہ میرا اسا اگر کہ نو چنگا مندے تا بھی پاک رسول دی وجہ اگر کہ تے لعنت کریں تا بھی پاک رسول دی وجہ اس نبی نبی نہیں منگے جڑا 40 سال کے بعد
بلکہ اس نبی نو نبی مننا ہے جڑا خود پہ فرمانا ہے کون کون نبی ہے آدم ہوے اندر نائے وکین اج آدم دی مٹی مٹی چاہیے پانی پانی چاہیے میں نبی تھا اس نو اس نبی بنے پاک رسول اگر نہ دے من کن تو مولا فاز علی جن مولا جس جس دا میں مولا اس اس دا علی مولا اس مولا علی نو بھی مولا علی کوئی نہیں پاک رسول دی وجہ تو سمولا مولا دن ہے دن پاک رسول دی امت دے تب انہوں حکم بھی ہویا نات سنا ایک نات نہیں میں تو انہوں آجے دھیر ساری نات سنا نہیں جی اگر تو سی بولے جی انہی آر تو سو لکاران دے بچ آتے رکھ کے بیٹھے رہے تو وہ جاکے تو وہ کچھ ہی پڑھنے مجمع پڑھا ہم نے جاکے بندے اعتراض کریں گے شیعہ نات تا نہیں پڑھتے شیعہ نو نات تا اندھی ہوں کوئی آ سوڑتا سے ساڑھے آپ تو پڑھے تھا میں تو نات سڑھے نا کیونکہ تسی دنیا نتا سب ہو ساڑھے جاک کے رہا سا شیعہ بھی نات تا پڑھے سلوات پڑھو تو میں نات شروع کروں صلی اللہ علیہ وسلم سپیکر والے کڑے پاس سے لیا تھوڑا جی آواز بتایا یا رسول اللہ وسلم لك يا حبيب الله صلى الله عليه يا رسول الله وسلم لك يا حبيب الله هاي خطا هاي عالم سارا صدقہ کملے والے کا میں پہلے آکھیا تو سو بولنت میں پڑھ پچھلی چونڈ میں نے بھاری منوں پئی ہوندی ہاتھ بلند کر بنا رہے ہے غریب کھاتا ہے یہ عالم سارا صدقہ کملے والے کا جڑے چوک تو سی صدقہ کوئی نہیں کھاتا کھاتا ہے یہ عالم سارا صدقہ کملے والے کا کھاتا ہے یہ عالم سارا صدقہ کملے والے کا کچھ بندے اعتراض کریں جناب عمران علی بادشاہ دے والد نے کلمہ نہیں پڑھیا جناب عمران نے کلمہ نہیں پڑھیا جڑے بندے آجن جناب عمران کلمہ نہیں پڑھیا صلوات پڑھو علی محمد علیہ وسلم جڑے بندے اعتراض کریں دے نہیں کہ جناب عمران نے کلمہ نہیں پڑھیا انہوں نے نال میں گل کی تھی ہم دے زور لائی کلام بولنا ہوں پر دیتا ہے عمران سبھی صدقہ کملی والے کا زہرہ کے نا خرچہ کر تو چرچا کملی والے کا زندہ سلامت سلامت میرے بھائی کی امت بلند تر صلوات بہت پیارا بھائی مزر میرا باس میں شاک میرا چھوٹا ویر ہے تو بہت سوڑا پڑھ دے یعنی کہ میرے تو بعد بھی میں ہوں تو جو میرے آنے پاس سے تو پڑھ دا میں قرآن پاک میں سورت
بسم اللہ الرحمن الرحیم انا تینا خلقہ سر فصل اللہ رب قوان ہر انا شانیا کو ہوا لب در تون نات چنگی نہیں لگی کچھ بندیا پاک رسول اللہ دنائے نے کوئی سپیکر آلے میں جو سب دیتے کچھ بندیا پاک رسول ابتر ہونے دا تانا دیتا توجہ زندہ و سلامت رہے ساؤنڈ تیرا بڑا سونا پہ چلتا ہے پر تھوڑی جی تیری کمی ہے کچھ بندیا پاک رسول ابتر ہونے دا تانا دیتا جو پاک رسول دے نات پہ پاک رسول فرم میرا اللہ سنی تو بیٹھے میں ابتر دا تانا پہ دے دے اللہ پہ فرمان دے اے جن دے ہن ای ہوئے ہن اے ہوت سدن دے کے ہور دے جنہ تے نو اب ترا کیا اللہ نے انہاں بندے دے نال گل کیتی اللہ پہ ادا ایس کو تارے زندہ و سلامت رہو یہ کافی ہے ایک اور سنا دے چپ کر گئے ہو نعرہ حیدری قصیدہ سنا دے میں قصیدہ کو مقدر کر ٹائم بہت مختصر ٹائم دی نزاکت مد نظر رکھ دے میں پہلے بھی ایک بات میں پڑھنے میرے بھائی اور ساڈے استاد منظم بھی تشریف فرمان جلدی چار شبان عباس مولا دنیا تے وہ قصیدے دی فرمائش کتنے تے بولے چار شبان عباس مولا دنیا تے دائی تورے علی بادشاہ نو مبارک دیتی مولا او پتر دنیا تے آ گئے جس دے چولے پاک بتول سی کرا امام پہ فرمایا دسا پھیر کے درا دا پیار اے ادی تیری عزت دی قسم اے جس ویلے دایا نے جھولی چائی بیٹھی اے پھیڑا درا منگیاں تے نہیں دیندی ادی جس ویلے دا عباس دنیا تے میری ضمانت تک نہیں عباس مولا دنیا تے میری سین نے عباس مولا نے جڑی لوری دتی ایک نعرہ سنو میں کسی دا شروع نعرہ حیدری میری سین نے نعرہ پچا گئے تو میں ہاتھ بلند کر بنا رہے جی جی کہ نہ تو وہ چاہے نے جنہوں اپنے راہ برند پیشوا نو تے شک علامہ صاحب جیلانی اکھے کہ جڑا بندہ ایک واری علی بادشاہ دا نعرہ مریندا ہے 2000 قران دے ختم دا سوال سبحان اللہ تو سے چپ ہو ویندے میری سائن نے عباس مولوی جیڑی لوری دتی ہے اے جو لگا جو لگا لیتا بٹیا لیا سہن جدا جو لگا
عباس ملک پاس دیکھ کے عباس ملک میری دیکھ کے دعا کی تھی مجلس میں پہلے بھی آخیا کے آس پاس نہیں دکھے مجلس عام مجلس نہیں اس مجلس کے پارے دار عباس مولا جان گے مولا کتنا جلالی آج بھی کوئی پرندہ روز سوچ کر دے مجلس عام مجلس نہیں اس کے پارے دار کا نام ہے چار شبان عباس مولا سنیے تے دل سین لوری دی دعا دتی اکھا چمیا رخسار چمے بعد چوں کے میرے سین ایک ہور دعا کی دعا کیڑی ہے چولا گا لے دا بگیا لیا سین جدا جڑے عباس مولا دے مرید ہوئے میرے سائیں نے عباس مولا نو آخر دعا کیڑی کیتی میرے سائیں کی فرمایا ہے حسین بادشاہ جی عظمت دا اصل انہاں دا ذکر کیا کر سکدے ہیں جنہاں دا ذکر بھی خود خدا ہو اصل تے ہیں مدینے دے ادب دے جناب او حق ادا کرن دی طاقت حسین بادشاہ جی عظمت دا قصیدہ او پیارا جے قصیدہ پڑھنا چاہنا ایک نعرہ سنو میں قصیدہ شروع کروں نعرہ شاہ
سارے جانتے ہوا کیا تھوڑے بچے بھی یاد مسجد نبوی پاک رسول نماز پڑھا رہے پوشت حسین بادشاہ سر چمن دے ارادہ کیتا اللہ نے جبریل نے بھیجے میرے محبوب لوگ سر نہ چاچا میرے محبوب لوگ سر جس ویلے جبریل یہ پاک رسول نماز کے اللہ دی طرف پیغام دیتا کہ اللہ پہلی توجہ میرے لیے حسین بادشاہ پوچھتے سوال پاک رسول نے دل وچ خیال کیا سوچیا او خیال کیڑا ہے پاک رسول نے سوچ کے کیڑی گل کیتی ہے خدا سن سے
بسم اللہ میں ہزار دفعہ کماؤ سنگرا چایا Yeah.
پہنچ جائیں گے. دعا ہے جتنے مومن دنیا کے دنیا سے چلے گئے مولا سب کے درجات بلند فرمائے. جتنے مومن مومنات بچے مستورات بیمار ہیں مولا شفا کلی عطا فرمائے. جتنے بے اولاد ہیں مولا اولاد نرین عطا فرمائے. شیعہ قوم کے بچوں کو مولا امتحانات میں کامیابیوں کامرانی عطا فرمائے. لا کر کاری کا فیض مزمل مشتاق آف جنگ مسافر شام کو پرسا. رحم اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ اللہ حافظ محمد و امام و علی و خلفی و لفاطمہ و الحسن یمینی و الحسین و یساری ہؤلاء ساری حسارو اہلی و مالی و جرانی و جداری و برحمتک یا ارحم. کوشش کرو ایک سلوات اللہ مرحومین واسطے پڑھو جنہاں دا دنیا تے فاتحہ پڑھنا دا کوئی نہیں. اللہ بارہویں آقا دی آمد و سلامتی واسطے بھی سلوات. نعرہ تکبیر ماشاءاللہ. خالق حقیقی دے نام بہت بلند ہے. ساڈا او خالق ہے جس نوں ساڈے 14 وی جھک دین. بلند آواز دے نال نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری. سارے حلالی مل کے حیدری. حسینیت یزیدیت یزیدیت پاک اہل بیت دشمنہ تے لعنت جناب سیداد دشمنہ تے لعنت با آواز بلند صلوات. کوئی ذاکری دعویٰ نہیں نہ ہی کدا ذاکر ہونے کا دعویٰ کیتا اور نہ ہی ذاکر بن کے آیا. طالب علم دی حیثیت نال حاضری بانی دی حیثیت نال چونکہ میرا اپنا گھر ہے حسنین بھائی ہے اور نہ ہی کدا ذاکر ہونے کا دعویٰ کیتا ہے چونکہ جنہ کا ذاکر یہ نہ ہوئے اتنے بزرگوں ساری کہڑی اوقات ساری کہڑی بسات بس اپنی چھوٹی جی طاقت دنال تھوڑی جی بسات دنال بادشاہ کا ذکر سنا من لگا. ٹائم مینو ملے جس سے بند دریا بھی رکوئیں گے لیکن نہیں. چار سال میں کہ بلا پیر مشتاق شاہ جان گئے دیا جتیاں چائیاں چوری نہیں کیتیاں اور کوئی مالکہ نہ کرم ہے جی عطا ہے وہ تھوڑے سامنے پیش کر سائیں. اپنی عبادت کی ابتدا میں چار سترہ تو کرنے لگا. صبح دی مجلس پاک شروع ہوئی بشریت تک انسان تو تھک وجنا تھک کے بیٹھے ہو سو لیکن اگر توجہ کیتی تو میں ایڈا سونا ذکر کر سا جو تھکان دشمن دے گھر جاتا. ٹھیک ہے میں نہیں اپنا جو ہاتھ چاک کے بولو ہاتھ جھکا کر کے بولو. جناب سلمان دے کولو کسے بندے پوچھے ہے سلمان بندے بولنا کتنا کہ چاہیے اور چپ کی طرح کرنا چاہیے. جناب سلمان فرمائے اگر بہتر بندہ چپ رہے اگر بولے تو بس ذکر یا نہیں یہ بولے. چاچا جی اگر بولے تو ذکر یہ نہیں چ بولے. لو جی چار سترہ تو میں اپنی عبادت کی ابتدا کر لگا. میں کہ راہ مدحت میں یہاں دے بھی لہو ہوتا ہے. ٹھیک ہے جڑے ادب سن دیو جڑے لفظ نال پیار کر دیو جڑے شاعری سن دیو توجہ میرے پاس کرنی. مجلس امام مظلوم کربلا کیا ہے اور مجلس وچ بے کے سانو ملدا کی زواد مذاق جی توجہ میرے پاس کرنی. میں کہ راہ مدحت میں یہاں دل بھی لہو ہوتا ہے چاک دل تری مودت سے رفو ہوتا ہے. سچ تو یہ ہے کہ دلوں کی طہارت کے لیے ذکر شبیر میں اشکوں سے وضو ہوتا ہے. کیا بات ہے ہاتھ سلامت نہ ہاتھ تو چے ہے کیا بات تھوڑے سنن دی. میں نہیں گل کرنی جو تھوڑا میرا تعارف نہیں تھوڑا میرا مزاج نہیں تھوڑے میرے سردار ہکن بس ساڈا مزاج بھی ہے ساڈا تعارف بھی ہے. بڑا خوبصورت خوبصورت اس استقبال کیتا ہے. ڈھیر سارے ماتمی چہرے میرے سامنے تشریف فرما ہیں. میں آپ بھی ماتمیاں
میرے ہم نوا بھی مقمی ہیں اور زنجین زر مقمی ہیں ٹھیک ہے نا میرا دل بن گیا چار سترہ ان مقمی دا وکیل بن کے اج دے دور دے جدید دے نال میں گل کر لواں گوار نزاکا جی زنجیر کی سراب جب چھوڑتا میرے نال بولے چار سترہ ماتمی واسطے تو جو میرے پاس کری ہر ماتمی کی پشت پہ زنجیر کی سراب ہر دور کے یزید کا یہ قتل عام ہے ہر دور کے یزید کا یہ قتل عام ہے چاچا جی ہر دور کے یزید کا یہ قتل عام ہے انہوں نے سنی اپنی ماتمی ہر دور کے یزید کا یہ قتل عام ہے عظمت بلند ہوتے ہیں ماتم میں جتنے ہاتھ ان ہاتھوں پہ حسین کی ماں کا سلام ہے کیا بات ہے بڑا سونا ماحول بن گیا کیا بات تھوڑی زندگیوں میں قبلہ علامہ ناصر صاحب سے ایک بند سوال کیتا شہید تھے علامہ صاحب زداری نو خطرہ ہے انہاں کیا زداری تو جو میرے پاس کہنی توجہ نہ ہوئے تو گلا نبیاں دی مزایا ہو گئی ٹھیک ہے نا تسا جتنا خوبصورت معیار سماعت اپنا کرے سو اتنا خوبصورت بن توجہ میرے پاس کہنی علامہ ناصر صاحب تے جی زداری نو خطرہ انہاں کیا زداری 1400 سال پرانی ہے زداری نو کیویں خطرہ ہو سکدا ہاں البتہ زدار نو خطرہ ہے انہاں کہ بعد تسی ڈرتے نے انہاں کہ کیوں ڈریے ڈرتے نہیں ہے موت سے ڈرتی ہے ہم سے موت علامہ صاحب کا خوبصورت جواب پڑھنے لگا ڈرتے نہیں ہے موت سے چاچا جی ڈرتے نہیں ہے موت سے ڈرتی ہے ہم سے موت کیوں ہم لوگ کربلا سے کفن لے کے آتے ہیں ہن جڑے زوار بیٹھن میرے نال بولے سن ہم لوگ کربلا سے کفن لے کے آتے ہیں علامہ صاحب فرمانے تمہاری یہ غلط فہمی ہے کہ تم ہم کو مٹا دو گے ہمارے ہاتھوں لاکھوں سے 72 جیت جاتے ہیں کیا بات ہے سارے حلالی مل گئے کیا بات ہے کیا بات ہے ایت ماتمی دی عظمت دسی آتن ماتمی ایمان دا جذبہ دسا کرم حسین کے مجھ پہ مزید ہو جائے مروت الہد میں مولا کی دید ہو جائے عجیب جذبہ ہے ہر ماں دعائیں کرتی ہے خدا کرے میرا بچہ شہید ہو جائے اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خطبہ ختم کر چھڑیا صبح دی عربیاں تو سکے جلدی دے نال میں دو چار شیر قصیدے دسی پریشان ہو گئے بسم اللہ بسم اللہ حیدری قصیدہ اس سین دی عظمت پڑھنے لگا جن دی تعظیم واسطے محمد نو اٹھنا پوندا ہے بڑی سین دی شان دی قصیدہ میری ذاکر دے وچ ایک میرا اپنا رنگ ہے کہ میں جتھے بھی حاضر ہاں دینا سب تو پہلے بی بی سین دا قصیدہ پڑھنا ٹھیک ہے ماشاءاللہ تسا دعا کیتی بزرگاں تے انشاءاللہ خیر ہوسی چونکہ وہ زمین ہی فخر کردی جس تے میرے مولا دا ماتمی ٹردا ہے ماتمی تو بہت معیار ہے بہت مقام ہے انہاں نو سیدا دی دعا ہے تو اجازت ہے جناب سیدا دی عظمت دا ایک قصیدہ دونوں جہاں سے برتر ہو اطہر ہے فاطمہ میں پہلے گل کیتی جڑا ادب سندا ہے جڑا شاعری نال پیار کردا ہے جڑا لفظ سندے ہو چاچا جی آخری حلالی تک توجہ میرے پاسے کرنی ہے چاچا نل کے الیا ٹیک چھوڑی دونوں جہاں سے برتر ہو اطہر ہے فاطمہ سرور کے بعد سرور اصغر ہے فاطمہ شکر ہو مصطفیٰ ہو یا شبیر مرتضیٰ سرور کی اہل بیت کا مرکز ہے فاطمہ حسین دی عظمت دا قصیدہ بلند صلوات پڑھو بلند فاطمہ ہے وہ بس فاطمہ ہے
خوبصورت نعت پڑھی میرا دل ہی بن گیا میں تساں بیراواں نوں ماتمیاں نوں عزاداراں نوں بزرگاں نوں نعت سناواں ٹھیک ہے ساڈے کول او تعریف نہیں ہوندی جو مجیاں چرانا والا نبی تے بکری چرانا نوت پیتا پورے عرب وچ اج تک مج کوئی نہیں ٹھیک ہے نا ایویں گل ہے نا کچھ میرے پاس سارے حلال مل گئے حیدری کیا کون آیا ہے چاچا جی کیا بات ہے مالک زندگی اندر کرے جی ان شاء اللہ ضرور توجہ میرے پاس کرو آئے انہوں نے دیکھ رہے قصیدہ بہت ہی خوبصورت نعت پڑھنے لگا اس بادشاہ دی آمد کیڑے دی مالک نو کلم بارے سے دو جہاں انبیاء کا نبی اپنے پاس آ گیا مالک لوح و کلام وارث ہے دو جہاں انبیاء کا نبی اپنے پاس آ گیا عظمت دو سلام ناظم اولیاء پہن کر رحمتوں کا لباس آ گیا آمنہ کا پسر اور نور نظر آمنہ کا پسر اور نور نظر صبر و علم و ادب کا نقاش آ گیا عرش والے رہے عرش پر سوچتے مصطفیٰ فرش والوں کو راسا اور نور نظر پہن کر رحمتوں کا لباس آ گیا عرش والے رہے تو جو میرے پاس یہ ذکر کوئی نہ سپیکر کوئی نہ تو ذکر ہائی ٹھیک ہے نا آمنہ کا پسر اور نور نظر صبر و علم و ادب کا نقاش آ گیا عرش والے رہے عرش پر سوچ دے چاچا جی عرش والے رہے عرش پر سوچ دے تعریف سنی عرش والے رہے عرش پر سوچ دے مصطفیٰ فرش والوں کو راس آ گیا آمد مصطفیٰ ہی کے انوار سے دہر کی ظلمتوں کو سویرا ملا اس کے چہرے کی تعریف میں کیا کروں جس کے صدقے میں یوسف کا چہرہ انتظار کر لیے جی نعت شروع ایک سلوات پڑھو بلند اور اجازت دے پڑھے نانے دی نعت پڑھے ہے محمود کا آمد آیا یا سید مزمل جس کے بدن کا سایہ کل رحمت بن کے چھایا جس کے بدن کا سایہ کل رحمت بن کے چھایا وہاں پر ہی کہ
دل میں مصطفیٰ رہتا ہے۔ کیا بات ہے بھائی، کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ ماں حسین بھی تھوڑے تراضی ہوئے، پاک سرور کنات تھوڑے تراضیوں میں، مولا کسی کمی نہ محتاج نہ کرے، وہاں پر ہی کبریا رہتا ہے جس دل میں مصطفیٰ رہتا ہے۔ یہ تو میں دسیا نا کہ اللہ کتنے رنگ، ہوں میں شیر دسنا ہے جو پاک سرور کائنات کتنے رنگ، ٹھیک ہے نا۔ سرکار بھی جناب رسول سکلین کی ایک حدیث ہے، حسین منی و آنا من الحسین، حسین میرے چوں میں حسین چوں، ہوں اس حدیث کی میں وانڈ کرنے لگا شیر میں تھوڑے دل کے نقش کر کے جانا، ٹھیک ہے نا۔ میں پہلے گل کہتی میں ذاکر نہیں، تھوڑی جتیاں کا خاتمہ ماتمیاں کی جتیاں سیدھیاں کر کے میں نمبر کھڑو رہا، تو جو میرے پاس کریں جس دل میں مصطفیٰ رہتا ہے، جس دل میں مصطفیٰ رہتا ہے سانی تے، تو سب بہت خوبصورت توجہ کی تھی شیر میں، پہلے میں دس سے آئے اللہ کی تھیران تھا، ہون میں دس رہا ہے پاک سرور کنات کی تھیران، ہون میرے آپ کو حسین بادشاہ کی عظمت سنی، اسلام کی بقا کو بدلو ہونے تماشایاں،
تبرکتاں تے گھبرا گئی نائب زارا امامت دی کند پیچھے صدا تا پردا پردے دے نام فضا جناب فضا دی کند علی حسین دمتا علی حسین دی کند تے چھوٹی زین دمتا چھوٹی زین دی کند تے لاہور دی ملکہ دمتا آو جا تے جناب فضا دے قدم روک کر کر دے پیچھے آواز آئی اما روک کیوں گئے ہو واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ بیوی دی آواز آئی کہ کرا بازار چ بغیر اپنے